اجلاسات منعقد کیے گئے جس میں مردان میں 3 گواہیاں پیش ہوئیں، ضلع کرک میں 18، ضلع لکی مروت میں 15، میر علی میں 7، ضلع بنو میں 48 گواہیاں اور دیگر بنو کی بی کیس میں 29 گواہیاں، ضلع ہنگو میں 4، ڈومیل میں 10، تنگی میں 2، اسی طرح ایڈک میں بھی چاند نظر آیا۔ تمام اہل وطن سے 29 شعبان المبارک 1440 ہجری بمطابق 3 جون 2019 بعد از نماز مغرب علماء پشاور کا ایک نمائندہ اجلاس بسلسلہ رؤیت ہلال شوال المکرم 1440 ہجری جامع مسجد قاسم علی خان پشاور میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں پشاور اور مضافات کے علماء نے شرکت فرمائی۔ اجلاس میں شہادت شرعی کی بنیاد پر یہ متفقہ فیصلہ کیا گیا کہ کل بروز منگل 1 شوال المکرم 1440 ہجری ہوگی بمطابق 4 جون 2019۔ اللہ کریم ساری امت کے سیام و قیام کو قبول فرمائے اور عید الفطر خیر و عافیت کے ساتھ انہیں نصیب فرمائے۔ پشاور کے علاوہ صبح خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں